5 दिन तक समरकंद मंगोलों के सामने डटा रहा, मगर फिर एक रात में शहर के दरवाजे खुल गए और कयामत टूट पड़ी। हजारों मुसलमान कत्ल हुए, मस्जिदें जल गईं, मगर एक मुसलमान सालार ने चंगेज खान को भी अपनी जंगी महारत का मोतरिफ बना दिया। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वीडियो देखने से पहले हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नीचे मौजूद बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हमारी वीडियोस बाकायदगी के साथ आप तक पहुंचती रहें। शुक्रिया। अचानक मैदान जंग में एक होलनाक तूफान उठा, जिसे देखकर चंगेज खान, उसके सारे सालार और मंगोल सिपाही दंग रह गए, इसलिए कि अचानक समरकंद के किले का बड़ा दरवाजा खुला और निजामुद्दीन, आरद-ए-जुज़नी, अल्बास खान, अलिफ खान और बाला खान अपने बकाया लश्कर के साथ भयानक काली आंधी की तरह बाहर निकले। पूरे लश्कर की कमांडरी निजामुद्दीन खुद कर रहा था, चुनांचे वो सामने आने वाले मंगोलों पर मौत की दस्तक देते, हर लम्हे को कयामत और हर सांस को अजियत बनाते। मौत के शबखून की तरह कहर बनकर हमला आवर हुआ और आगे बढ़ने लगा। जवाबी कार्रवाई करते हुए मंगोल भी निजामुद्दीन और उसके लश्कर पर तूफानी बारिश की तरह टूट पड़े, लेकिन निजामुद्दीन और उसके साथी सालार अपने लश्कर को लेकर होलनाक मार दाड़ करते हुए मंगोलों की सफों को चीर कर निकल गए और उस शाहराह की तरफ हो लिए जो वहां से सीधी खुरासान की तरफ जाती थी। ये सूरत हाल देखते हुए चंगेज खान गजबनाक हो गया था, चुनांचे फौरन उसने अपने लश्कर के एक हिस्से को उनके ताकुब में लगा दिया। मंगोल लश्कर के आगे निजामुद्दीन अपने लश्कर को लेकर 5 से 7 मील तक बढ़ता रहा। फिर वो अचानक मुड़ा और ताकुब करने वाले लश्कर पर जलते रेगिस्तानों की तपिश और बेरहम तूफान की तरह हमला आवर हो गया था। अपने पहले ही हमले में निजामुद्दीन, अलिफ खान और उसके साथियों ने मंगोलों का बेरहम कत्लेआम शुरू कर दिया। निजामुद्दीन और उसके सालार पहले ही शदीद गुस्से में खूनख्वार हो रहे थे, लिहाजा उन्होंने तेजी से मंगोलों के लिए जिंदगी तंग करना शुरू कर दी। ताकुब करने वाले मंगोलों की अक्सरियत को जब गाजर मूली की तरह काट कर मौत के घाट उतार दिया, तो बचने वाले मंगोल अपनी जानें बचाने के लिए शिकस्त कबूल करते हुए वापस समरकंद की तरफ भाग खड़े हुए, जबकि अपने लश्कर के साथ निजामुद्दीन तेजी से खुरासान की तरफ बढ़ गया। जब शिकस्त खुर्दा मंगोल लश्करी वापस पहुंचे और चंगेज खान को नाकामी के साथ लश्कर की बर्बादी की खबर सुनाई, तब चंगेज खान शदीद दुख और गुस्से का शिकार हो गया। उस वक्त वो लश्कर के दरमियान खड़ा जख्मियों के इलाज का मुआयना कर रहा था और उसके तमाम नामवर सालार भी उसके साथ मौजूद थे। कुछ देर तक वो गहरी खामोशी में मुब्तला रहा, फिर खलाओं में घूरते हुए सोच विचार के बाद कहने लगा, मुसलमानों का ये सालार भी एक अजीब धुआं है, वहशत भरे ख्वाबों की तरह किले से निकला, सुलगते लम्हों की तरह हमारे बीच से गुजर कर अपना आप महफूज करके पूरे लश्कर को भी हिफाजत के साथ निकाल ले गया। और जब हमने उसके ताकुब के लिए एक लश्कर भेजा तो उसने उसे भी नीस्तो नाबूद करके रख दिया। ऐसे ही सालार अपनी आन की अजमतों की हिफाजत करते हैं और ऐसे ही जंगजू जुर्रत और शुजात के उजालों के नकीब बनकर नमूदार होते हैं। मैं दूसरी बार इस मुस्लिम सालार की अस्करी हुनरमंदी और जंगी हिकमत अमली से बेहद मुतासिर हुआ हूँ। काश ये मेरे पास होता तो मैं इसे जरा भी नुकसान ना पहुंचाता, बल्कि इसे अपने लश्कर में शामिल करके इससे वो अजीम काम लेता जो शायद अलाउद्दीन इससे कभी नहीं ले सका। समरकंद के लिए लड़ी जाने वाली इस जंग को मुअर्रिखीन अपने अल्फाज में कुछ इस तरह बयान करते हैं। समरकंद पहुंचकर चंगेज खान ने किले के मोर्चों, फसील शहर और खंदक वगैरह का जायजा लिया। चूंकि उसे सुल्तान अलाउद्दीन के भाग जाने की इत्तला मिल चुकी थी, इसलिए उसने अपने 2 सालारों को एक बड़ा लश्कर देकर सुल्तान के ताकुब में भी रवाना कर दिया। तीसरे रोज मुसलमानों का लश्कर शहर से बाहर निकलकर मंगोलों पर हमला आवर हुआ। शाम तक होलनाक जंग जारी रही, जिसमें दोनों तरफ के सिपाहियों की एक बड़ी तादाद मारी गई। दूसरे दिन चंगेज खान ने लश्कर की कमान खुद लेकर शहर पर हमला कर दिया। दबाव का ये आलम था कि अहले शहर ने बाहर निकलकर मंगोलों पर जवाबी हमला किया, लेकिन वो कामयाब ना हो सके। मंगोल लश्करी जान तोड़ कर लड़े, जिसके बायस अहले शहर का हौसला टूटने लगा। कुछ लोग इस बात पर आमादा हो गए कि मंगोलों से बात की जाए, लेकिन चूंकि अहले बुखारा की दर्दनाक हालत का लोगों को इल्म हो चुका था, इसलिए शहर का एक तबका इस मसलहत के सख्त खिलाफ था और लड़ते रहने की तरगीब दे रहा था। इख्तिलाफ राय ने ऐसी सूरत इख्तियार कर ली कि शहर में खाना जंगी का खतरा पैदा हो गया। 5वें दिन जब लड़ाई पूरी शिद्दत से जारी थी, समरकंद के शेखुल इस्लाम, काजी शहर और कुछ उलमा छुप छुपा कर शहर से बाहर निकले और चंगेज
चंगेज खान की खिदमत में हाजिर हुए। चंगेज खान ने उनकी बड़ी आओ भगत की और आम माफी का वादा किया। उसी रात नमाज इशा के बाद शहर के दरवाजे खोल दिए गए। मंगोल लश्कर ने शहर में दाखिल होते ही तमाम हिफाजती इंतजामात, फसीले शहर और मोर्चे वगैरह बिला ताखीर गिरा दिए। बाद में अराकीन वफ और उनके लवाहिकीन के अलावा, जिनकी तादाद 50,000 के लगभग बनती थी, बाकी तमाम अहले शहर को बेरहमी से कत्ल कर दिया गया। किले की हिफाजत चंगेज खान ने अपने मुंतखब लश्कर के सुपुर्द कर दी। किले के अंदर जो मुसलमानों का लश्कर मौजूद था, जब उसने देखा कि अब वो मुकम्मल तौर पर मंगोलों के रहमो करम पर है और बचाव की कोई दूसरी सूरत बाकी नहीं रही, तो मौका पाकर वो किले से बाहर निकला और मंगोलों की सफों को चीरता हुआ हिफाजत के साथ निकल गया। वो अपने बकाया लश्कर को महफूज रखते हुए सुल्तानी लश्कर से जा मिलने के लिए खुरासान की तरफ रवाना हो गया। दूसरे दिन मंगोलों ने किले की एक बड़ी दीवार भी गिरा दी। तकरीबन 1000 शहरियों ने जाने बचाने के लिए भागकर मस्जिद में पनाह ली, मगर उन जालिमों ने मस्जिद को भी आग लगा दी। चुनांचे मस्जिद के साथ तमाम शहरी भी जिंदा जलकर शहीद हो गए। इस तरह 30,000 सिपाही, जिनमें से कुछ तुर्क थे और कुछ दूसरे, अपने सरदार समेत कत्ल कर दिए गए। हस्बे मामूल यहाँ भी नौजवानों को मंगोल फौज में जबरदस्ती भर्ती किया गया, जबकि कारीगर और दस्तकार अलहदा कर लिए गए। बाकी शहरियों को इस शर्त पर माफी दी गई कि वो सालाना 2 लाख दिनार टैक्स अदा किया करेंगे। ये होलनाक वाक़या रबीउल अव्वल 617 हिजरी बमुताबिक मई सन 1220 ईस्वी को पेश आया। समरकंद से निकलकर बर्क रफ्तारी के साथ निजामुद्दीन, आरद-ए-जुज़नी और उनके साथ अलिब खान, अल्बास खान और बाला खान खुरासान के इलाके में उस मकाम पर पहुंच गए जहां सुल्तान अलाउद्दीन ख्वारज़म शाह अपने लश्कर के साथ कायम किए हुए था। सुल्तान को निजामुद्दीन और बकिया सालारों की आमद की इत्तला दी गई। तब सुल्तान ने उन 5 सालारों को फौरन अपने पास तलब कर लिया। निजामुद्दीन जब अपने साथी सालारों के साथ सुल्तान के खेमे में दाखिल हुआ, तो उस वक्त सुल्तान के पास उसका बड़ा बेटा जलालुद्दीन और निजामुद्दीन व आरद-ए-जुज़नी के बाद का बड़ा सालार उमर काफी पहले से वहाँ बैठे हुए थे। सुल्तान के सामने जाकर निजामुद्दीन ताजीम के साथ खड़ा हो गया। उसे देखकर अलिब खान, अल्बास खान और बाला खान भी अदब से खड़े रहे। इस मौके पर जलालुद्दीन अजीब अंदाज में पांचों की तरफ देखे जा रहा था और कभी उसकी निगाहें अपने बाप अलाउद्दीन पर भी जम जाती कि शायद वो उन पांचों को बैठने का इशारा करे। कुछ देर तक खेमे में गहरी खामोशी छाई रही, यहाँ तक कि निजामुद्दीन ने खामोशी तोड़ी और कहने लगा, सुल्तान मोहतरम। निजामुद्दीन इतना ही कह पाया था कि सुल्तान उसकी तरफ देखते हुए बोला, पहले बैठ जाओ, फिर सुकून और इत्मीनान के साथ मुझसे गुफ्तगू करो। मेरे पास समरकंद की तमाम खबरें पहले ही पहुंच चुकी हैं। तुमने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की कि समरकंद का कामयाबी से दिफा कर सको, लेकिन तुम्हारे पास जो लश्कर था उसके साथ चंगेज खान के लश्कर को रोकना मुमकिन नहीं था। तुम्हारे साथ अलिब खान, अल्बास खान, बाला खान और आरद-ए-जुज़नी ने भी अपनी बेहतरीन जंगी सलाहियतों का मुजाहिरा किया। तुम्हें समरकंद भेजने का मेरा मकसद ये हरगिज नहीं था कि तुम अकेले चंगेज खान को शिकस्त दे दो, बल्कि मकसद सिर्फ ये था कि उसकी तेज पेशकदमी को किसी हद तक रोककर उसके आगे बढ़ने की रफ्तार को सुस्त कर दिया जाए, ताकि इतनी देर में हो सकता है हमारी मुमलिकत में कोई मुस्बत तब्दीली या इनकलाब अच्छे हालात पैदा कर दे और हम चंगेज खान को उस सरजमीन से मार भगाने में कामयाब हो जाएं। गो सुल्तान ने निजामुद्दीन को बैठने के लिए कहा था, लेकिन निजामुद्दीन खड़ा रहा। उसकी तरफ देखते हुए साथी सालार भी अदब से खड़े रहे। फिर एकदम निजामुद्दीन ने सुल्तान अलाउद्दीन के सामने अपने हाथ जोड़ दिए और मिन्नत करने के अंदाज में इल्तिजा करते हुए कहने लगा, सुल्तान मोहतरम, मेरी आपसे गुजारिश है कि इस वक्त जितना भी लश्कर आपके पास मौजूद है, उसके साथ आप एक बार फिर पूरी कुव्वत के साथ खम ठोंक कर चंगेज खान के सामने आएं। इस लश्कर का एक हिस्सा मोहतरम जलालुद्दीन के हवाले कर दिया जाए और उमर काफी को उनका नायब मुकर्रर कर दिया जाए। लश्कर का दूसरा हिस्सा मेरे हवाले कर दें और मेरे साथ अलिब खान को रखा जाए, जबकि लश्कर का तीसरा हिस्सा आरद-ए-जुज़नी की कमांदारी में दे दिया जाए और बाला खान को उसका नायब मुकर्रर कर दिया जाए। अल्बास खान के पास एक छोटा लश्कर रखा जाए जो अपने पड़ाव और छावनी की हिफाजत करे। सुल्तान मोहतरम, इस जंगी हिकमत अमली के साथ अगर हम चंगेज खान के सामने जाते हैं तो मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि चंगेज खान कितना भी जोर लगा ले, हम उसे बदतरीन और इबरतनाक शिकस्त देने में कामयाब हो जाएंगे। सुल्तान मोहतरम, आप भले इस जंग में बराह रास्त हिस्सा ना लें जहाँ आपने इस वक्त
قیام کیا ہوا ہے، اپنا قیام یہی محفوظ رکھیں۔ گو کہ چنگیز خان نے اپنے سب سے ماہر سالار صوبدائی کو ایک بڑا لشکر دے کر آپ ہی کے تعاقب میں بھیجا ہوا ہے، لیکن میں آپ کو ضمانت دیتا ہوں کہ اس صوبدائی کا بھی ہم بندوبست کر لیں گے اور اسے کسی قیمت پر آپ تک پہنچنے نہیں دیں گے۔ میں آپ کو اس بات کا بھی وعدہ دیتا ہوں کہ جس طرح میں نے التجا کی ہے، ایک لشکر جلال الدین کے حوالے، ایک میرے اور تیسرا آرد غزنی کے تحت کر دیں تو ہم چنگیز خان سے ٹکرا جائیں گے۔ سلطان محترم، اگر اس ترتیب سے ہم چنگیز خان کو شکست دینے میں کامیاب نہ ہوئے تو میں آپ کو اجازت دیتا ہوں کہ آپ میدان جنگ میں ہی میری گردن کاٹ دیجیے گا۔ یہاں تک کہنے کے بعد نظام الدین جب خاموش ہوا تب غور سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے سلطان خوارزم شاہ کہنے لگا، میں نے تمہیں بیٹھنے کے لیے کہا تھا، پہلے بیٹھو پھر تمہارے ساتھ گفتگو ہوتی ہے۔ سلطان کے کہنے پر نظام الدین بلا آخر بیٹھ گیا، اس کی طرف دیکھتے ہوئے ساتھی سالار بھی بیٹھ گئے۔ گفتگو کا آغاز سلطان کرنا ہی چاہتا تھا کہ اس سے پہلے اس کا بڑا بیٹا جلال الدین بول اٹھا، سلطان محترم، جو کچھ نظام الدین نے کہا ہے یوں جانے کہ یہی میرے بھی دل کی آواز ہے، ایک بار آپ ہمیں آزما کر تو دیکھیں۔ سلطان محترم، اس سے پہلے کئی مقامات پر مسلمانوں کو شکست ہو چکی ہے، بخارا جیسا عظیم شہر ہمارے ہاتھوں سے نکل چکا ہے، سمرقند جیسا عظیم تر شہر ہم سے چھن چکا ہے، اور اب میرا اندازہ ہے کہ چنگیز خان ہمارے دارالحکومت خوارزم کی طرف تیزی سے بڑھے گا۔ ان نازک حالات میں میری آپ سے گزارش ہے کہ جو کچھ نظام الدین نے تجویز کیا ہے اس پر ایک بار عمل ضرور کرنا چاہیے۔ مجھے بھی امید ہے کہ ہم چنگیز خان کو بدترین شکست دے کر مار بگائیں گے۔ جب وہ ہمارے ہاتھوں عبرتناک شکست اٹھا کر بھاگے گا تو پھر وقت کی آنکھ دیکھے گی کہ ہم کہاں تک اور کس طرح اس کا تعاقب کرتے ہیں۔ جلال الدین جب خاموش ہوا تب اس کی طرف دیکھتے ہوئے خوارزم شاہ غصے اور مایوسی سے کہنے لگا، تم سب مل کر اپنے بچے کچے لشکر کا بھی نقصان کرنا چاہتے ہو۔ تم چاہتے ہو کہ منگولوں کے ہاتھوں ہمارے پورے لشکر کا مکمل صفایا ہو جائے، جبکہ میں ہرگز ایسا نہیں چاہتا اور نہ ہی اپنے باقی ماندہ لشکر کو یوں ہلاکت میں ڈال سکتا ہوں۔ ذرا رک کر علاؤدین نے نظام الدین کی طرف دیکھا اور سخت لہجے میں کہنے لگا، نظام الدین، میں نے تمہارے ذمے لشکریوں کے لیے رسد جمع کرنے کا کام سونپا تھا، جو کچھ تم نے کہا ہے جواب میں تمہیں یہی کہوں گا کہ جس کام پر میں نے تمہیں مقرر کیا ہے اپنے آپ کو صرف اس حد تک محدود رکھو۔ اگر براہ راست چنگیز خان سے ٹکرانے کی کوشش کرو گے تو شدید نقصان اٹھاؤ گے۔ میں نے تمہیں سمرقند کی طرف بھیجا تھا اور جس مقصد کے لیے بھیجا تھا تم نے اسے یقیناً پورا کیا۔ چند روز تک تم نے منگولوں کو وہاں روک کر رکھا، اب میں تمہیں خوارزم کے لیے مامور کرتا ہوں۔ خوارزم کے نواح میں کسی طرح منگولوں کو اپنے ساتھ مصروف رکھ کر ان کی پیش قدمی میں تاخیر پیدا کرنا۔ اس کے علاوہ جب بھی تمہیں مہلت ملے تو اپنے لشکر کے لیے رسد اکٹھی کرنا اور ان حدود سے باہر جا کر کوئی اضافی کارروائی ہرگز مت کرنا۔ اب تم جاؤ اور آرام کرو۔ نظام الدین اپنی جگہ سے خاموشی سے اٹھ کھڑا ہوا، اس کے ساتھ ہی جلال الدین، آرد غزنی، عمر کافی، الب خان، بالا خان اور الباز خان سب کے سب اٹھے اور نظام الدین کے ساتھ سلطان کے خیمے سے باہر نکل آئے تھے۔ خیمے سے ذرا فاصلے پر جا کر نظام الدین کے قدم رک گئے، پھر اس نے عاجزی بھری نگاہ جلال الدین پر ڈالی اور انتہائی دکھ بھرے انداز میں کہنے لگا، میں کئی مواقع پر سلطان محترم سے التجا کر چکا ہوں کہ ہمیں پوری قوت کے ساتھ خم ڈھونک کر چنگیز خان کے سامنے آنا چاہیے، لیکن سلطان کسی طور نہیں مانتے۔ سلطان نے مجھے سمرقند کی مہم پر بھیجا اور وہاں جب میں نے بے گناہ مسلمانوں کو بے دردی سے قتل ہوتے دیکھا تو ایک بار میرے دل میں ارادہ آیا کہ سلطان کے اس فیصلے کے خلاف بغاوت کر دوں اور جس قدر بھی لشکری جمع ہو سکے انہیں اکٹھا کر کے چنگیز خان پر شدید ضرب لگاؤں اور اسے بتاؤں کہ جس طرح تم مسلمانوں کو بے دردی سے قتل کر رہے ہو ایسا ہی قتل عام ہم بھی منگولوں کا کر سکتے ہیں۔ لیکن چونکہ میرے خون میں اب اپنے آقا کے خلاف بغاوت کے جراثیم نہیں ہیں، لہٰذا میں ایسا قدم نہیں اٹھا سکا کیونکہ میں اپنے فرض کے آگے بالکل بے بس تھا۔ آج میں نے پھر آپ کے سامنے سلطان سے گزارش کی ہے اور میں جانتا ہوں کہ سلطان مجھ سے خفا ہوئے ہیں۔ وہ چاہتے ہیں کہ میں جگہ جگہ منگولوں کے راستے کی رکاوٹ بنتا رہوں، ان کی پیش قدمی کو سست کرتا رہوں اور ساتھ بکھرے ہوئے منگول لشکر پر اچانک حملہ کر کے اپنے اور اپنے لشکریوں کے لیے رسد اکٹھا کرتا رہوں۔ لیکن یہ کوئی کام نہیں ہے جو سلطان نے مجھے سونپ رکھا ہے۔ اس کا مطلب تو یہ ہے کہ میں جگہ جگہ منگولوں
کا سامنا کر کے مسلمانوں کی رسوائی اور شکست کے دردناک مناظر دیکھتا رہوں، مسلمانوں کا بے دردی سے ہوتا ہوا قتل عام اپنی آنکھوں سے دیکھتا رہوں، اس سے تو کہیں بہتر ہے کہ ایک روز میں خود اپنا ہی گلا کاٹ دوں تاکہ میں ان خوفناک مناظر کو دیکھنے سے ہمیشہ کے لیے آزاد ہو جاؤں۔ اس پر جلال الدین اور دوسرے سالاروں کی آنکھیں نمناک ہو گئی تھیں۔ جلال الدین تڑپ کر آگے بڑھا اور نظام الدین کو اپنے ساتھ لپٹا لیا، اس کی پیشانی کو محبت سے چوم کر کہنے لگا، نظام الدین تم لوگوں کی طرح میں بھی شدید بے بس اور مجبور ہوں۔ میں نے سلطان کو کئی بار سمجھانے کی کوشش کی، ان کی منت سماجت کی کہ لشکر آپ میرے حوالے کر دیں اور آپ کے لیے کسی محفوظ جگہ کا اہتمام کر دیا جائے گا جہاں آپ عافیت سے رہیں، اور اس کے بعد چنگیز خان کو آپ صرف ہم پر چھوڑ دیں، ہم جانے اور چنگیز خان جانے۔ اگر ہم اسے مار مار کر واپس صحرائے گوبی کی طرف نہ بگا دیں تو ہمارا نام بدل دینا۔ لیکن سلطان ہر بار مجھے سخت لہجے میں جھڑک دیتے ہیں اور ایسا کرنے سے صاف منع کر دیتے ہیں۔ میرے عزیز بھائیوں، سلطان میرے محترم باپ ہیں، میں اپنے باپ کی ناراضگی بھی نہیں چاہتا، ان کی دل شکنی بھی نہیں کر سکتا اور نافرمانی کر کے کسی گناہ کا مرتکب بھی نہیں ہونا چاہتا، لیکن سلطان میری کوئی بات ماننے پر تیار ہی نہیں ہو رہے۔ تم سب کے سامنے ہے، تم خود دیکھ رہے ہو کہ میں کتنا مجبور ہوں، جہاں سلطان جاتے ہیں میں خاموشی سے ان کے ساتھ روانہ ہو جاتا ہوں، اس کے علاوہ اور کوئی کام میرے ذمہ ہے ہی نہیں، اور نہ ہی سلطان مجھے براہ راست منگولوں کے طوفان سے ٹکرانے کی اجازت دے رہے ہیں۔ میں اچھی طرح جانتا ہوں کہ منگول ایک کے بعد دوسرا شہر فتح کرتے چلے جا رہے ہیں، ہر جگہ بے گناہ مسلمانوں کا بے دریغ قتل عام ہو رہا ہے، اور پھر انہی مسلمان جوانوں کو چنگیز خان زبردستی اپنے لشکر میں شامل کر لیتا ہے۔ جب بھی اسے کسی نئے شہر کو فتح کرنا ہوتا ہے تو وہ انہی مسلمان قیدیوں کو ڈال بنا کر آگے رکھتا ہے تاکہ وہ اس کی خاطر جنگ کریں۔ اس طرح ہر صورت میں دونوں طرف سے مسلمان ہی کٹ رہے ہیں، چنگیز خان کی طرف سے بھی مسلمانوں ہی کا جانی نقصان ہو رہا ہے، اور جس شہر پر وہ حملہ آور ہوتے ہیں وہاں کے بے قصور مسلمان بھی بے گناہ مر رہے ہیں۔ لیکن یہ سب کچھ سمجھانے کے باوجود سلطان چنگیز خان کے سامنے آنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ میری سمجھ میں نہیں آتا کہ ان تکلیف دہ حالات میں سلطان کے ذہن میں کیا بات ڈال دی گئی ہے کہ وہ منگولوں کا سامنا ہی نہیں کرنا چاہتے، حالانکہ آپ جانتے ہیں کہ اس سے پہلے سلطان نے بڑی بڑی جنگوں میں حصہ لیا، بڑے بڑے طاقتور اور باغی دشمنوں کو اپنے سامنے زیر کیا اور ان کی گردنیں جھکا دیں، لیکن اب نہ جانے کیوں سلطان میدان جنگ میں نکلنے کا ارادہ ہی نہیں کرتے۔ یہاں تک کہنے کے بعد جلال الدین جب رکا تب نظام الدین شدید دکھ اور حسرت بھرے انداز میں کہنے لگا، ٹھیک ہے آپ سلطان کے ساتھ رہیں، میں آرد زوزنی کے ساتھ 2 دن یہاں قیام کرتا ہوں، اس کے بعد جو لشکر اس سے پہلے میں سمرقند سے لایا ہوں اسے ساتھ لے کر خوارزم کا رخ کروں گا، اور سلطان کے حکم کی اتباع کرتے ہوئے کسی نہ کسی طرح منگولوں کی پیش قدمی میں رکاوٹ بننے کی کوشش کروں گا، اور جہاں تک ممکن ہوا ادھر ادھر سے رسد بھی جمع کروں گا۔ اس کے علاوہ فی الحال میرے ذمہ اور کوئی کام نہیں ہے۔ یہاں تک کہنے کے بعد نظام الدین خاموش ہو گیا۔ جلال الدین نے پھر ہمدردی سے اس کی پیٹھ تھپتھپائی، اسے صبر و تحمل سے کام لینے کی تلقین کی، اور اس کے بعد آرد زوزنی الب خان، بالا خان اور الباس خان کے ساتھ نظام الدین اس لشکر کی طرف بڑھ گیا جسے وہ سمرقند سے اپنے ساتھ لایا تھا۔ لشکر کا وہ حصہ پہلے ہی پڑاؤ ڈال چکا تھا اور وہاں خیمے نصب کیے جا چکے تھے۔ نظام الدین نے آرد زوزنی کے ساتھ 2 دن خراسان کے ان علاقوں میں قیام کر کے تھکن اتاری اور آرام کیا۔ اس کے بعد وہ اور آرد زوزنی اپنا لشکر لے کر خوارزم شہر کی طرف کوچ کر گئے تھے۔ خوارزم شہر اس دور میں عالم اسلام میں مرکزی اہمیت کا حامل تھا۔ خوارزم نے علم و فنون، تہذیب اور تمدن کی پیش رفت میں نہایت اعلیٰ کردار ادا کیا تھا، چنانچہ اس خطے سے وقتاً فوقتاً بڑے علماء، مفکرین اور دانشور اٹھے جنہوں نے دنیا بھر میں نام پیدا کیا۔ مورخین اس تاریخی شہر کے ابتدائی دور میں 2 حصے بتاتے ہیں، ایک حصہ دریائے آمو کے مشرقی کنارے پر ترکستان کے حدود میں واقع تھا اور دوسرا حصہ مغربی کنارے پر قائم تھا جس کا نام جرجانیہ یا اورگنج تھا۔ یہی جرجانیہ یا اورگنج کا علاقہ آگے چل کر زیادہ تر خوارزم کے نام سے موسوم ہوا، چونکہ ترکستان کے تجارتی قافلوں کی تمام آمد و رفت اسی راستے سے ہوتی تھی، اس لیے یہاں تجارتی مال کی بہت سی بڑی اور شاندار منڈیاں قائم ہو گئی تھیں۔ بعد میں جب تمام سرکاری دفاتر بھی اسی شہر منتقل ہو گئے تو خوارزم شہر، جسے
تاریخ میں جرجانیہ یا اورگنج بھی کہا گیا ہے۔ اس کی مرکزی اہمیت اور رونق میں مزید کئی گنا اضافہ ہو گیا، چونکہ خوارزم کا یہ عظیم شہر دریائے آمو کے کنارے پر واقع تھا، اور چونکہ دریائے آمو کے آس پاس کے تمام زمینیں سطح آب کے ہموار واقع تھیں، اس لیے دریا کے دونوں کناروں سے نہریں کاٹ کر ان زمینوں کو سیراب کیا گیا تھا، جس کی وجہ سے اس علاقے کی زرعی پیداوار میں بے پناہ اضافہ ہو گیا تھا۔ دریائے آمو کے مشرقی کنارے سے جو نہر نکالی گئی تھی وہ وسعت اور گہرائی میں اتنی بڑی تھی کہ اس میں کشتیاں چلتی تھیں۔